حضرات السلام علیکم، شہزادی جناب زینب کی ولادت وسادت کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ یہ ہر سال ہوتا ہے کہ ہمارے یہاں کچھ ایوارڈ شیعہ حسینی پر، لہذا اس سال یہ بہت بہت شکریہ، اور دعا کیجیے مرزا محمد اشفاق صاحب قبلہ کی صحت کے لیے۔ آپ حضرات، یہ ہمارے لیے ہیرا ہے، ہمارے لیے ہم بہت پریشان ہیں ان کی طبیعت کو دیکھ کے۔ شکریہ ادا کروں گا جناب سیف عباس صاحب قبلہ کا، جناب فرید الحسن صاحب قبلہ کا، میں عالیہ صاحب کا، ان سب حضرات تمام علماء کرام کا، مصطفیٰ علی خان صاحب یہاں پر نہیں ہیں، ان کے بھائی یہاں پر موجود ہیں۔ یہ چار پانچ ایوارڈ اس طرح کے ہیں کہ اس بار یہ ایوارڈ اس لیے دے جا رہے ہیں کہ ہم دے نہیں سکتے کہ اپنے علماء کو ہم کیسے ایوارڈ دے سکتے ہیں، لیکن کچھ کام ایسے کیے گئے ہیں، دینی خدمات ایسی کی گئی ہیں جس میں یہ ایوارڈ دینا پڑ رہے ہیں۔ میں گزارش کروں گا آپ حضرات کی خدمت میں یاد کرنا ہے کہ ہمارے عراق میں مرتے وقت سعید الحکیم صاحب کہ جن کا ابھی حال میں آپریشن ہوا ہے، آپ حضرات سے التماس ہے کہ ایک بار ان کے لیے دعا کر دیں تاکہ خدا بند عالم ان کو صحت یاب رکھے، اور ہمارے تمام مراجے جو ہیں پروردگارات ان سب کی سرپرستی ہم سب کے سروں پر قائم رکھ۔ ام یجیب المسترا اذا دعوا یکشف السوء، ام یجیب المسترا اذا دعوا یکشف السوء۔ میں گزارش کروں گا جناب حسین تعمیر نقوی صاحب سے کہ اشفاق صاحب قبلہ کے قریب آ جائیے۔ جناب سیف عباس صاحب قبلہ نے ایک بہت عظیم مدرسہ ابو طالب تعمیر کیا ہے، قوم کے لیے کیا ہے۔ ہر وقت کچھ لوگ ایسے ہیں جو علماء کو برا، مولویوں کو برا، اداروں کو برا، انجمنوں کو برا شیعہ ہی کہتے ہیں۔ آپ مطلب دیکھتے ہی نہیں کہ کہاں کتنا کام کیا جا رہا ہے۔ آپ مدرسہ ابو طالب دیکھ کے آئیے، آپ تعجب کر جائیں گے کہ کس طرح سے وہ بنایا گیا، اتنا عظیم مدرسہ۔ جائے میں گزارش کروں مرزا محمد اشفاق صاحب قبلہ سے کہ مولانا صاحب عباس صاحب قبلہ کو اپنے ہاتھوں سے جشن مبارک سے دوسرا ایوارڈ جناب مصطفیٰ علی خان علی گرندی صاحب کو خدیجہ چینل کے لیے، اور تعمیر جنت الوقی شبی تن کے لیے جو تلگٹوں میں تعمیر ہوئی ان کے بھائی لیں گے جناب سہیل صاحب، خوشی لگی مصطفیٰ علی خان۔ ارے بھائی، ارے بھیا عبادت کے راستے سلوات بھیجتے رہیے نا۔ بھائی پیچھے بھی جگہ دے آپ لوگ، اور ہمارے تیسرا ایوارڈ جناب یاسو عباس صاحب کو ہے، جو وہ یہاں نہیں ہے، جو کہ پورے مجالس میں گئے ہوئے ہیں، اور اطہر صاحب قبلہ ان کے بڑے صاحبزادے مرزا اعجاز اطہر صاحب یہ ایوارڈ ان کی طرف سے لیں گے۔ جناب محسن رضا صاحب اسٹیٹ منسٹر کے ہاتھوں سے مجھ سے گزارش ہے کہ وہ اعجاز عباس صاحب کو یاسو عباس صاحب کا ایوارڈ۔ ارے بھیا ہم لوگ ٹی وی سیریل میرا پکچر نہیں دیکھ رہے، آپ سلواتے بھیجیے کم سے کم۔ یہ ساری عبادت کی رات ہے، جتنا ٹائم گزاری ہے اکیلے میں سلوات بھیجیے۔ سرکار بدل گئی، آپ سمجھ ہی نہیں پا رہے کتنی پریشانی تھی ہمیں، وہ بھاگوڑا وہاں سے بھاگ رہا بول کے پتا تھی، آپ خوشیاں بنائیں گے، آپ خاموش میں سلوات بھیجیے آپ حضرات۔ اور جناب حجت صاحب پانیئر کے رپورٹر، جناب حجت صاحب تشریف لائیے، جناب حجت صاحب پانیئر کے رپورٹر ہیں، ہمیں ٹائمس آف انڈیا، نیشنل، اس کو دینک جاگرن، امر اجالا، صرف محرم کی اچھی کوریج کے لیے یہ ایوارڈ دیے جاتے ہیں۔ یہ حجت رضا ہے، محرم کی بہترین کوریج انگلش اخبار دا پانیئر میں کرتے ہیں۔ میں محسن رضا صاحب سے گزارش کروں گا کہ اپنے جشن مبارک سے آپ کو بھی ایوارڈ۔ پانچواں ایوارڈ
احسن لال صاحب ہیں جو محرم کے تمام آزاد علی کے فوٹوؤں کی ایگزیبیشن لگاتے ہیں. میں حیدر نواز جعفری صاحب سے گزارش کروں گا کہ وہ احسن لال صاحب کی جگہ یہ ایوارڈ جناب شمشی صاحب سے حاصل کر لیں. حیدر نواب جعفری صاحب احسن لال صاحب کا یہ ایوارڈ لے رہے ہیں. سلمان بھٹیا بزرا بھیا, ہمارے پاس یہی سرمایہ ہے, نعرہ حیدری اور نعرہ سلوار. آپ سمجھ لیجیے دوسروں کے پاس کچھ ہے ہی نہیں, آپ سمجھتے نہیں, نہ وضو آتی نہ نماز آتی ان کو. میں محسن رضا صاحب سے گزارش کروں گا کہ دو منٹ جس انداز میں بولتے ہیں محفلوں میں, نوحے خان نہیں ہے ہمارے لیے کوئی اسٹیٹ منسٹر وغیرہ نہیں ہے, بہترین نوحے پڑھتے ہیں شمشیر بہترین اور اچھی تقریر کرتے ہیں, اور وہ اشعار پڑھے جو آغا باخر انہوں نے مولانا کے سدھے پڑھے تھے. تشریف لائیے.